अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं हज़रत जुनून मिस्री रहमतुल्लाहि ताला अलैह का एक ऐसा करामत का वाक़या जिसके चलते मछलियाँ समुंदर से मोती लेकर आपकी बारगाह में हाजिर हो गई। कैसे हुआ ये सब, क्या थी इसकी वजह तस्मियाँ, जानते हैं इस वीडियो में। तो मेरी आपसे मोतबाना गुजारिश है कि इस वीडियो का एंड तक ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत जुनून मिस्री रहमतुल्लाहि ताला अलैह के ताइब होने का वाक़या बड़ा अजीब व गरीब है, और वो ये है कि किसी शख्स ने आपको इत्तला दी कि फ़लाँ मुकाम पर एक नौजवान आबिद है, और जब आप उससे नियाज़ हासिल करने पहुँचे तो देखा कि वो एक दरख्त पर उल्टा लटका हुआ है। अपने नफ्स से मुसलसल ये कह रहा है कि जब तक तू इबादत इलाही में मेरी हमनवाई नहीं करेगा, मैं तुझे यूं ही अजियत देता रहूँगा, हत्ता कि मेरी मौत क्यों ना हो जाए। ये वाक़या देखकर आप हज़रत जुनून मिस्री रहमतुल्लाह अलैह को उस पर ऐसा तरस आया कि रोने लगे। और जब नौजवान आबिद ने पूछा कि ये कौन है जो एक बेहया मासियत कार पर तरस खाकर रो रहा है, ये सुनकर आपने उसके सामने जाकर सलाम किया और उसका मिजाज पूछा। उसने बताया कि क्योंकि ये बदन इबादत इलाही पर आमादा नहीं है, इसलिए इसे सज़ा दे रहा हूँ। आपने कहा कि मुझे तो ये गुमान हुआ कि शायद तुमने किसी को कत्ल कर दिया है या कोई गुनाह अजीम तुमसे सरजद हो गया है। उसने जवाब दिया कि तमाम गुनाह मखलूक से इख्तिलात की वजह से जन्म लेते हैं, इसलिए मैं मखलूक से रस्म राह को बहुत बड़ा गुनाह तस्वुर करता हूँ। आपने फरमाया कि तुम तो वाकई बहुत बड़े जाहिद हो। उसने जवाब दिया कि अगर तुम किसी बड़े जाहिद को देखना चाहते हो तो सामने एक पहाड़ पर जाकर देखो। चुनांचे आप हज़रत जुनून मिस्री रहमतुल्लाह अलैह वहाँ पर पहुँचे तो एक नौजवान को देखा जिसका एक पैर कटा हुआ बाहर पड़ा था और उसका जिस्म कीड़ों की खुराक बना हुआ था। और जब आपने ये सूरत हाल मालूम की तो उसने बताया कि एक दिन मैं इसी जगह मसरूफ़ इबादत था कि एक खूबसूरत औरत सामने से गुजरी, जिसको देखकर मैं फरेब शैतानी में मुब्तला हुआ। उसके नज़दीक पहुँच गया। उस वक्त निदा आई कि ऐ बेगैरत, 30 साल खुदा की इबादत व रियादत में गुजार कर आज शैतान की इबादत करने चला है। लिहाजा मैंने उसी वक्त अपना एक पैर काट दिया। गुनाह के लिए पहला कदम इसी पैर ने बढ़ाया था। फिर बताइए कि आप मुझ गुनाहगार के पास क्यों आए हैं, और अगर वाकई आपको किसी बड़े जाहिद की जुस्तजू है तो उस पहाड़ की चोटी पर जाइए। लेकिन जब बुलंदी की वजह से आपको पहुंचना नामुमकिन हो गया तो उस नौजवान ने खुद ही उन बुजुर्ग का किस्सा शुरू कर दिया। उसने बताया कि पहाड़ की चोटी पर जो बुजुर्ग हैं उनसे एक दिन किसी ने ये कह दिया कि रोज़ी मेहनत से हासिल होती है। बस उस दिन से उन्होंने ये अहद कर लिया कि जिस रोज़ी में मखलूक का हाथ होगा वो मैं इस्तेमाल नहीं करूँगा। और जब बगैर कुछ खाए कुछ दिन गुजर गए तो अल्लाह ताला ने शहद की मक्खियों को हुक्म दिया कि उनके गिर्द जमा रहकर उन्हें शहद मुहैया करती रहें। चुनांचे हमेशा वो शहद ही इस्तेमाल करते हैं। ये सुनकर हज़रत जुनून मिस्री रहमतुल्लाह अलैह ने दरसे इबरत हासिल किया और उसी वक्त से इबादत व रियाजत की तरफ मुतवज्जा हो गए। और उसके बाद नाज़रीन मोहतरम, जुनून मिस्री रहमतुल्लाह अलैह ने ऐसी इबादत व रियाजत की कि अल्लाह तबारक व ताला ने उनको विलायत के मकाम पर फाइज कर दिया। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत जुनून मिस्री रहमतुल्लाह अलैह की वैसे तो बेशुमार करामातें उनकी हयात तैयबा में गुजरी हैं, लेकिन चंद एक ऐसी हैं जिस पर आज भी इंसानी अक्ल हैरान है। बयान किया जाता है कि हज़रत जुनून मिस्री रहमतुल्लाह अलैह एक मरतबा कश्ती पर सवार कहीं जा रहे थे। कश्ती के मुसाफिरों को हज़रत से तारुफ न था, यानी कश्ती के जो मुसाफिर थे वो आप हज़रत जुनून मिस्री रहमतुल्लाह अलैह को नहीं जानते थे कि आप साहिब विलायत हैं, आप अल्लाह के वली हैं। बहरहाल उस कश्ती में एक सौदागर भी मौजूद था। इत्तेफाकन उस सौदागर का एक मोती कहीं पर गुम हो गया। उसने गलत फहमी में हज़रत जुनून मिस्री रहमतुल्लाह अलैह पर यह इल्ज़ाम लगा दिया कि मोती इन्होंने चुरा लिया है। नाउज़ बिल्लाह। हज़रत ने यानी जुनून मिस्री रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, हाशा व कुल्ला, मोती मैंने नहीं लिया। वो सौदागर कहने लगा कि मोती तो अब आपने ही लिया है, और गुस्तागी से पेश आने लगा। हज़रत जुनून मिस्री रहमतुल्लाह अलैह ने उस वक्त आसमान की तरफ मुँह करके अर्ज़ किया, ऐ मेरे परवरदिगार, ऐ दो जहां के मालिक, ऐ मालिक व मौला, तू जानता है कि मैं इस इल्ज़ाम से बरी हूँ, यानी ये मोती मैंने नहीं चुराया, लेकिन ये लोग फिर भी मुझ पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं, तेरे बंदे को रुसवा कर रहे हैं। ये कहना ही था कि हज़ारों मछलियाँ अचानक दरिया से नमूदार हो गईं, दरिया से निकल आईं और अपने अपने मुंह में एक एक मोती लेकर निकल आईं। यानी नाज़रीन मोहतरम, हज़ारों मछलियाँ हज़ारों मोतियाँ लेकर हज़रत जुनून मिस्री रहमतुल्लाह अलैह के लिए पानी से बाहर आ गई। आपने उसमें से एक मोती लेकर उस सौदागर को दे दिया। कश्ती के लोगों ने हज़रत जुनून मिस्री रहमतुल्लाह अलैह की जब ये शान और करामत देखी तो सब के सब आपके कदमों में गिर पड़े और माफ़ी के तलबगार हुए। जुनून मिस्री रहमतुल्लाह अलैह का नाम जुनून इसीलिए हुआ कि नून मछली को कहते हैं। आपकी इसी करामत की वजह से आपका नाम जुनून मशहूर हो गया। और उसके बाद सौदागर ने भी आपसे माफ़ी मांगी और उसने ये मान लिया कि आपने मोती नहीं चुराया था। इसी तरह नाज़रीन मोहतरम, एक रिवायत है
کہ حضرت جنون مصری رحمۃ اللہ علیہ مکہ معظمہ کی زیارت کے ارادے سے روانہ ہوئے۔ آپ فرماتے ہیں کہ جب میں جنگل میں پہنچا تو مجھے شدت کی پیاس لگی۔ میں قبیلہ مخزوم میں چلا گیا۔ وہاں میں نے ایک چھوٹی سی حسین و جمیل خوبصورت لڑکی دیکھی۔ وہ گنگنا کر اشعار پڑھ رہی تھی۔ میں اس کے اس فعل کو دیکھ کر حیران رہ گیا کیونکہ وہ ابھی بچی ہی تھی۔ میں نے اس لڑکی سے کہا، اے میری بچی، کیا تجھے ایسے اشعار پڑھتے شرم نہیں آتی؟ اس نے کہا، چپ رہے اے جنون، میں نے رات شراب محبت خوشی کے ساتھ نوش کی ہے اور صبح کے وقت مولا کی محبت میں مخمور اٹھی ہوں۔ میں نے کہا، اے لڑکی، میں تجھے عقل مند پاتا ہوں، مجھے کچھ نصیحت کر دے۔ لڑکی نے کہا، اے جنون، سکونت کو لازم پکڑ لو اور دنیا سے تھوڑی روزی پر راضی رہو تو تم جنت میں اس حیو قیوم کی زیارت کرو گے جو ہمیشہ زندہ رہے گا۔ میں نے کہا، تیرے پاس کچھ پانی ہے؟ لڑکی نے کہا، میں تجھے پانی بتاتی ہوں۔ میں نے گمان کیا کہ وہ مجھے پانی کا کنواں یا چشمہ بتائے گی۔ میں نے کہا، بتاؤ۔ لڑکی نے کہا، لوگ قیامت کے دن 4 فریق ہو کر پانی پئیں گے۔ ایک فرقے کو ملائکہ پلائیں گے۔ حق تعالیٰ فرماتا ہے وہ شراب سفید ہوگی اور اپنے پینے والوں کو لذت بخشے گی، اور ایک فرقے کو دروغۂ جنت پانی پلائیں گے۔ حق تعالیٰ فرماتا ہے اس شراب میں تسنیم کا پانی ملایا جائے گا، اور ایک فرقے کو حق جل جلالہ پلائے گا، اور وہ لوگ بندگان خاص ہوں گے۔ حق تعالیٰ فرماتا ہے شراب طہور انہیں پلائیں گے۔ بس تم دنیا میں اپنا راز کسی پر اپنے مولا کے سوا ظاہر نہ کرو تاکہ آخرت میں حق تعالیٰ تمہیں اپنے دستے قدرت سے پلائے۔ اللہ اکبر۔ ناظرین محترم، ایک بچی کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے ولی کامل کو ایسی باتیں روشناس کروائی جو آج شاید کوئی علم والا بھی بیان نہیں کر سکتا۔ یہ میرے رب کی شان ہے۔ اسی طرح بیان کیا جاتا ہے کہ حضرت جنون مصری رحمۃ اللہ علیہ ایک مرتبہ دریائے نیل کے کنارے بغرض سیر تشریف لے جا رہے تھے کہ اچانک آپ کو ایک بچھو نظر آیا۔ آپ نے ادھر ادھر دیکھ کر ایک پتھر اٹھایا اور ارادہ کیا کہ اس موذی جانور کو ہلاک کر دیں، یعنی بچھو کو مار دیں، لیکن بچھو جلدی سے بھاگ کر دریا کے کنارے پر جا ٹھہرا۔ اتنے میں دریا سے ایک مینڈک نکلا اور بچھو اس کے اوپر سوار ہو گیا۔ مینڈک دریا میں تیرتا ہوا دوسرے کنارے پر جا پہنچا۔ ان تمام واقعات کو دیکھ کر حضرت جنون مصری رحمۃ اللہ علیہ کے دل میں مزید مشاہدے کا اشتیاق پیدا ہوا اور آپ بھی ان کے تعاقب میں روانہ ہو گئے، یعنی وہ سوچنے لگے کہ یہ کیسا معاملہ گزرا ہے، بچھو مینڈک کے اوپر سوار ہو کر آخر کہاں جا رہا ہے، چلو دیکھتے ہیں۔ جب مینڈک نے دریا کا سفر کیا اور اپنے سوار بچھو کو دوسرے کنارے پر لے جا کر اترا تو آپ نے دیکھا کہ خشکی پر پہنچتے ہی بچھو نے تیزی سے چلنا شروع کر دیا۔ آپ بھی اس کے ساتھ ساتھ رہے۔ پھر ایک جگہ پر پہنچ کر آپ نے دیکھا کہ ایک ویران اور چٹیل مقام پر ایک شخص شراب کے نشے میں زمین پر اپنی سد بد بسرائے سو رہا ہے، اور اس کے اوپر ایک بہت ہی خوفناک سیاہ اژدہا یعنی سانپ فن کھولے موت کی تصویر بنا اس کے سر کے اوپر رقص کر رہا تھا۔ بچھو تیزی کے ساتھ اس کے پاس پہنچا اور اس اژدہے کے اوپر اس طرح ڈنک مارا کہ اس کے اثر سے اژدہا ٹکڑے ٹکڑے ہو کر گر پڑا۔ بچھو اس کے بعد نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ آپ نے جب یہ واقعہ دیکھا تو اس شخص کو جگایا۔ جب وہ خواب سے بیدار ہوا اور اپنے سامنے ایسے بھیانک اژدہے کو خاک و خون میں تڑپتے ہوئے دیکھا تو آپ سے اس کی وجہ دریافت کی۔ آپ نے اسے تمام واقعہ کہہ سنایا۔ یہ سن کر وہ شخص سجدے میں گر گیا اور اللہ تعالیٰ سے رجوع ہو کر گڑ گڑانے لگا کہ اے اللہ، جب تو اپنے نافرمانوں پر اس قدر مہربان ہے تو اپنے اطاعت گزار کے ساتھ کس قدر لطف و کرم سے پیش آتا ہوگا۔ تیری عزت و جلال کی قسم، اب آئندہ نافرمانی نہیں کروں گا۔ اس کے بعد وہ ایک شعر پڑھتا ہوا چلا گیا جس کا ترجمہ یہ ہے، اے سونے والو، خدا تیری ہر اس بڑی چیز سے نگہبانی کرتا ہے جو اندھیرے میں چلتی ہے۔ ایسے بادشاہ کی طرف سے آنکھیں کیوں کر سوتی ہیں جو عمدہ نعمتیں عطا فرماتا ہے۔ سبحان اللہ۔ ایک دن حضرت جنون مصری رحمۃ اللہ علیہ چند ساتھیوں کے ساتھ دریائے نیل میں کشتی پر جا رہے تھے۔ اس وقت دستور کے مطابق کشتیوں کا مقابلہ ہو رہا تھا۔ مصریوں کا دستور تھا کہ وہ کشتیوں میں سوار ہوتے اور جب کوئی دوسری کشتی قریب آتی تو اس میں سوار لوگ گانے بجانے کا شغل کرتے اور خوب شور و غل مچاتے۔ چنانچہ کوئی کشتی حضرت جنون مصری کی کشتی کے قریب آئی اور اس میں سوار گانے بجانے والوں نے خوب شور و غل اور ہنگامہ کیا تو حضرت جنون مصری کے شاگردوں نے عرض کیا، یا شیخ، ان کے لیے دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ ان سب کو غرق کر دے تاکہ ان کی ہنگامہ آرائی سے لوگوں کا پیچھا چھوٹ جائے، لوگوں کو نجات حاصل ہو۔ حضرت جنون مصری کھڑے ہو گئے اور ہاتھ اٹھا کر دعا کی، یا اللہ، جس طرح تو نے ان لوگوں کو دنیا میں خوشیاں بخشی ہیں اسی طرح اس جہاں میں بھی ان کو خوشی و مسرت عطا فرما۔ شاگردوں نے جب یہ دعا سنی تو حیرت زدہ رہ گئے، اور جب وہ کشتی اور زیادہ قریب آئی اور ان کی نظریں حضرت جنون مصری پر پڑی تو بے اختیار رونے لگے۔ انہوں نے اسی وقت ساز و سامان توڑ دیے اور توبہ کر کے نیک راہ پر گامزن ہو گئے۔ سبحان اللہ۔ ناظرین محترم، شان ہوتی ہے اولیاء اللہ کی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اولیاء اللہ کے لیے مچھلیوں سے، سمندر سے موتی پیش کروا دیتا ہے
اس کے اولیاء اللہ کی نافرمانی جو بھی لوگ کرتے ہیں ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ سخت سزا دیتا ہے، اور اس کے علاوہ اولیاء اللہ کی رسوائی کرنے کی جو کوشش کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے اس کی سازش میں ہی غرق کر دیتا ہے۔ حضرت جنون مصری رحمۃ اللہ علیہ کے واقعات اس کی ایک مثال ہیں۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی نیک راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور اولیاء کرام بزرگان دین کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ تاریخ اولیاء کو سبسکرائب کریں اور بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ ہر آنے والے نئے واقعے اور نئی معلومات کی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ پھر حاضر ہوتے ہیں کسی بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔